اللهم صل على محمد. جشن مصطفیٰ کا انعقاد ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے سر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ماشاءاللہ ہر سال کی طرح اس سال پھر جشن مصطفیٰ اپنی آب و تاب کے ساتھ انعقاد پذیر ہے. دل کی عطا گرائیوں سے تمام ملک برادران کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. جناب ملک تاج دین صاحب اور ہمارے محترم ملک کاشف جلالی صاحب، محمد فیصل ملک صاحب اور ہمارے بڑے پیارے بھائی اویس صاحب، اور جن کی ابھی تاج پوشی ہوئی ہے، ہمارا وہ بھائی جو چھپ چھپ کے رہتا ہے لیکن جو دل میں بستے ہیں وہ چھپے نہیں رہتے، ہمارا بہت ہی پیارا بھائی ملک آصف صاحب. چلے اللہ تعالیٰ ہمارے یہ تمام بھائیوں کو بلکہ ان کے آنے والی نسلوں کو، چھوٹے چھوٹے بچے بچیاں جتنے بھی اسٹیج پہ بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو جو بڑوں کی ڈیوٹی ہے وہ بچوں کو نبھانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. آج جیسا موسم تھا میں ملک صاحب کو کہہ رہا تھا، بہت سارے لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ کینسل ہو گئی ہو گئی کینسل ہو گئی ہو گئی کینسل ہو گئے پر محفل ہو گئی. ہاتھ چوکے کو رسوار اللہ تو فرمائے کیونکہ جشن کسی ہور دا ہوندا نا وہ کینسل ہو جانا سی. ادھا نا کی یہ جشن ہاتھ سجا چوکے جشن جشن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ماشاءاللہ انعقاد پذیر ہے اور وقت بھی کافی زیادہ ہو چکے ہیں. آل نبی اولاد علی پیر طریقت رہبر شریعت قبلہ پیر سید محمد نوید الحسن شاہ صاحب مشہدی مدہ ضلع العالیہ استانہ علیہ بھکی شریف. آپ ماشاءاللہ سرد موسم اور اس محفل نے پورا آپ وقت عنایت فرما دینے اور دعا فرما کے تشریف لے کے جانے میں قبلہ شاہ صاحب اللہ صحت علی زندگی عطا فرمائے، تندرستی عطا فرمائے. میرے تو بعد بھی انہیں حافظ صاحب کی بھی حاضری ہے اور ٹائم جنہ میں نے ملک صاحب حکم کیتا ہے انشاءاللہ اس اپنا کردہ پروگرام میں اسی طرح دو دو شیر دو تین کلام نے میں پیش کر کے اجازت چاہوں گا. رال کے محبت نہ سارے علی ایک شیر درود اہل بیت محبت نہ اونچی بات پڑھنا ہے. اللهم صل علی سیدنا و مولانا اللهم صل سيدنا مولانا محمد. سبحان الله. میرا بڑا پیارا پیر بھائی عتیق الرحمان تے ان کہہ کے او نعت جڑی میں حضور دے قدماں چ بیٹھ کے پڑھی ہے او دے دو شعر پہلے پیش کراں گا پھر من پر پڑھنی. رکھ لیں وہ جو در پر مجھے دربان وغیرہ رکھ لیں وہ جو در پر مجھے دربان وغیرہ جدی خواہش ہوئے ٹھنڈ بہت ہے مینوں پتہ ہے ہاتھ چوکے ایک بار اظہار کر دیو یار رکھ لے ہو جو در پر مجھے دربان وغیرہ رکھ لے ہو جو در پر مجھے جذبہ دل وغیرہ
جدی چولی چ خیرات سردی ہے ایتھے ہی بیٹھا ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے یار شیر پڑھ لو خیرات ملی ہو جینے سرکار کے دل سے خیرات ملی ہو جینے سرکار کے دل سے سرکار کے دل سے دنیا کے اٹھاتے نہیں احسان وغیرہ دنیا کے اٹھاتے ایک دفعہ اسٹیج والے اسٹیج والے ہٹ چکے یار سارے ملک برادران رل کے کرانے اور میں خراج تحسین ایڈی سونی محفل ایڈے ٹھنڈے موسم سے سجائی ہے دونوں ہاتھ تھی بھی اٹھاؤ یار جی جشن مصطفیٰ جڑا جڑا ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے کہے گا خیرات
شیر میں کہہ کہ دو دو شیر ہی میں پیش کرنے نہیں چھوٹی بیٹی ملکہ شف صاحب کی اودی فرمائش نعرہ حیدری یا علی میں کیونکہ یہ منقبت میرا خیال ہے کافی دیر پہلے پڑھی ہے اور آج نا اچانک فرمائش کیتی ہے بیٹی نے اس وجہ تو میں دو شعر ہی ادھے پیش کرا رہا پھر عقیدہ اہل سنت دے والے نال ایک ترانہ اس سٹیج تے میں پڑھیا سی ایک شعر اودا پیش کرا رہا تاکہ تھوڑا تھوڑا حصہ ساری حاضری میرے بھائی حافظ صاحب تشریف فرما نے تو نہ حاضری پیش کرنے یہ وقت زیادہ ہو گیا ہے نعرہ حیدری لاہور دے وچ الحمدللہ عقیدے دے والے نہ سچے تے سچے لوگ ہیں یقین کرو ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری یا علی یا علی یا علی یا علی یا شاہ صاحب انج تے تسی 25 30 شعر پڑھ دیو گے کوئی فائنل بھی ہے کیا بات ہن فائنل ہے نفاق اور ایمان کا پیمانہ یہ کیا بات کیا بات کھڑے کر دیکھ لو ہے نفاق اور ایمان کا پیمانہ یہ ذکر ہے در زلا چھیڑ کر چہرہ میری تے حاضری ہو گئی ہے سیدہ کرم نوازی فرمائیے ہاتھ چھوڑ کے ذرا یہ شعر دوبارہ پڑھیے ہے نفاق اور ایمان کا پیمانہ یہ ذکر ہے ہر ذرا چھیڑ کر دیکھ لو کس کا چہرہ کھلا اور کس کا پوچھا کس کا چہرہ اور پوری دنیا بڑا پسند کیتا گیا دو شعر پیش کراں ہاتھ اٹھا کے ہاتھ لہرانے نے مینوں پتہ ٹھنڈ ہے جڑا چادر چوں ہاتھ کئی بندے باہر ہی نہیں کڈنے موڈا ہی اند کر لین او اند بغیر ہاتھ ہی کر لو یار ہاتھ اٹھاؤ نا ہاتھ اٹھا کے ہر بندے نے کہنا ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ خدا کی خاص رحمت ہے عقیدہ اہل سنت کا خدا کی خاص رحمت ہے عقیدہ اہل سنت کا محبت ہی محبت ہے عقیدہ اہل سنت کا اور پیر صاحب جڑی گل میں تانوں اندر کر رہا سی کہ اہل سنت و جماعت او سونا سچا پیارا عقیدہ ہے کیویں یہ در والوں کے چاکر ہیں یہ گھر والوں کے نوکر ہیں یہ در والوں کے چاکر ہیں یہ گھر والوں کے نوکر ہیں یہ در
چوکے کہہ دیو ہاتھ چوکے کیمرہ شبیر صاحب کو مادے سارے پاسے یہ دروانو کے چاکر ہے یہ دروانو کے نوکر ہے اپنا ہی مزہ ہے پر اینی اوتی او جڑے کھڑے نے نا میرے بھرا کیا بات ہے یار کیا جڑا پیچھے میسج میرا بھرا پڑھ رہا ہے تسی بھی بھائی جان ہاتھ اٹھا لو اور رل کے کہو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میرا بھائی میرا بھائی افضل نور سلطان صدیقی الحاج افتخار رضوی پنجاب چ محفل جشن مصطفی سید بیٹھے نے تے بڑا بڑا میں شعر کہن لگا توجہ توجہ یہی میزان کرتا ہے روافض میں خوارج میں یہی میزان کرتا ہے روافض میں خوارج میں لورا لیو لورا لیو لورا لیو اج جنہ کا زور ہے لا کے کہہ دیو ہاتھ اٹھا کے اج پوری دنیا نو پتہ چلے جشن مصطفی یہی میزان کرتا ہے روافض میں خوارج میں رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تاجدار ختم نبوت میری حاضری مکمل ہے مکمل حافظ صاحب نے پڑھنا ہے لیکن بچہ چل کے آیا پڑھ بیٹا بیٹی بھی انہاں دی سی جنہیں فرمائی سی بیٹا بھی کاشا کہندے ایک وری یہ بس کہہ دیو اور ایک ہی شعر کافی ہے ہاں تے بوالیا کیا بات ہے گل تیرے اُتے مکنی حبیبا گل تیرے اُتے مکنی جنہیں جانا مدینے ہر تے بارہ عمرے تو ٹکٹ ہو گئے تو وہ ہا چھکو تے بابا نے آ گل تیرے اُتے مکنی بھوڑا ساری خدائی تے تیرے اُتے مُکے نہیں اُتے گئے
بعد فرمایا بیٹا بیٹھ جائیں آپ کے پیچھے دوست بیٹھے پلیز تشریف رکھیے آپ جلدی سے بیٹھ جائیں جلدی سے بیٹھ جائیں جلدی سے بیٹھ جائیں اللهم صل على محمد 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 اللهم صل على